बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों चलें कहानी शुरू करते हैं। छोटे शाहजी बासु कुमार कत्ल हो गया है। मैंने हैरत और खुशी की मिली जुली कैफियत में इमाम साहब को खबर दी। कब और कैसे इसका तो पता नहीं, अलबत्ता उसकी लाश आज सवेरे पीपल के दरख्त से लटकी हुई मिली है। खंजर के पूरे 6 जख्म थे पेट पर। मैंने आंखें फैलाते हुए कहा, चलो अच्छा हुआ, खस कम जहां पाक। अब उसकी लाश कहाँ है? इमाम साहब ने पूछा। वो तो पुलिस ले गई, मैंने जवाब दिया। हूं, और कुछ पता चले तो बताना। इतना कहकर इमाम साहब ने तपाई पर खुले कुरान पाक पर निगाह जमा ली। रमजान का महीना था और उन्हें रात को तरावी में कुरान पाक सुनाना होता था, इसलिए मैं जब भी मस्जिद में आया उन्हें कुरान पाक की तिलावत करते पाया। मैंने सलाम किया और उल्टे कदमों वापसी की राह ली। घर पहुंचने से पहले सारे रास्ते मेरे जहन में एक ही ख्याल गर्दिश कर रहा था कि आखिर किसने इतनी जुर्रत दिखाई और एक बेगैरत से इस जमीन को पाक कर दिया। फिर खुद ही बड़बड़ाया, किसी गैरतमंद की बहन बेटी पर निगाह डाली होगी तो उसने भी इसे राह जहन्नुम पर डाल दिया होगा। लेकिन घूम फिर कर सवाल यही था कि इतना गैरतमंद और जुर्रतमंद है कौन? इस पूरे गांव में तो कोई नहीं था। यहां तक कि गांव का पंच भी बासु से डरता था। शायद किसी साथ वाले गांव का। जो भी होगा पुलिस पता लगा लेगी, मुझे अपना दिमाग खपाने की क्या जरूरत। इस सोच के साथ ही मैं हवेली के दरवाजे पर पहुंच गया। अब्बा जी के साथ हथ टोके पर चारा बनवाने के बाद मैं एक बार फिर जाए वकुआ पर था। ओए गामे पुत्र, मुझे अकब से चाचे गुलाम रसूल की नकहात भरी आवाज सुनाई दी। मेरा नाम तो गुलाम मोहम्मद था, लेकिन गांव वाले सारे मुझे गामा ही कहते थे। जी चाचा, मैंने जवाब दिया। ओ पुत्र, मुझे तो कमर की पीड़ यानी दर्द ने चलने फिरने के काबिल नहीं छोड़ा। वो तेरी बहन जीनत डॉक्टर के पास गई थी मेरी दवाई लेने, अभी तक वापस नहीं आई। उसका तो पता कर दे कित्थे रह गई। पहले तो जीनत को मेरी बहन कहने पर मैंने दिल ही दिल में चाचे को 5-7 सुनाई। बचपन से न जाने मैं उसके बारे में कौन कौन से ख्वाब दिल में सजाए बैठा था, और चाचा जब भी मिलता था सारे ख्वाबों पे ओस डाल देता था। मैं अच्छा चाचा कहता डॉक्टर के क्लिनिक की तरफ चल पड़ा। 2 खेत अबूर करने के बाद सीधी गली डॉक्टर के क्लिनिक को जाती थी। अभी मैं गली में दाखिल ही हुआ था कि मुझे असलम मिट्ठू की हवेली में जीनत की झलक नजर आई। उसकी उम्र 16 साल हो गई थी, जबकि अपनी उम्र से वो 2-3 साल बड़ी ही लगती थी। लेकिन अभी तक वो अपने बचपन से बाहर नहीं आई थी। वही अलहड़पन, वही शरारतें और वही मासूमियत। कुछ बदला था तो सिर्फ उसका कद काट, वरना अभी तक वो बच्ची थी जो खेतों में हमारे साथ आंख मचोली खेला करती थी या गलियों में गिली डंडा। बेर की एक लंबी शाख से वो जामन झाड़ रही थी और जो जामन जमीन पर गिरता उसे उठाकर अपनी झोली में समेट लेती थी। जीनो, मैंने आवाज लगाई। क्या है? उसकी बिफरी हुई आवाज सुनाई दी। वो हर एक से इसी लहजे में बात करती थी, इसीलिए ज्यादातर लोग उससे दूर ही रहना पसंद करते थे। तेरा अब्बा तुझे बुला रहा है, उसने तुझे दवाई लेने भेजा था और तू यहाँ जामन इकट्ठे कर रही है। ठीक है ठीक है, आती हूं मैं, तू जा, उसे कह दे आ रही है। कोई और बात करने की बजाय मैंने वहां से खिसकने में ही आफियत समझी, वरना उसका क्या पता बेरी की शाख से मेरे ही लत्ते लेने लग जाती। अभी पिछले हफ्ते ही उसने बासु के एक डशकरे की ढोबी पाट मारकर टांग तोड़ दी थी। बासु तिल मिलाया तो काफी था, लेकिन उसके भाई रफीक उर्फ फीके ने उसे ठंडा कर लिया था। बासु 2 साल पहले हमारे गांव बिस्मिल्लाहगढ़ में आया था। ये शक्करगढ़ के नवा में बॉर्डर के करीब वाक़ है। यहाँ बिजली तो किसी न किसी तरह पहुंच ही गई है, लेकिन गैस अभी तक 20-25 किलोमीटर दूर ही है। पिछले कई सालों से सुन रहे हैं कि गैस आ रही है, पता नहीं अब आ कैसे रही है। शायद खुद ही आ रही है और रास्ते से भी बेखबर है। बासु एक छटा हुआ बदमाश था, उसके बारे में कोई नहीं जानता था कि ये कौन है और कहां से आया है। जो भी जानता था बस इतना कि ये जो कहता है सर झुकाओ और मान लो। इब्तदा में ये सिर्फ भत्ता लिया करता था, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता गांव वालों की लड़कियों पर नजर रखनी शुरू कर दी।
اگر کوئی اس کی راہ میں رکاوٹ بنتا تو اگلے دن کسی کھیت میں اس کی لاش ملتی تھی۔ پولیس میں کئی دفعہ رپورٹ درج کروائی لیکن کوئی فائدہ نہ ہوا۔ پولیس کو ہر مہینے ان کا حصہ پہنچتا رہتا تھا۔ انہیں کیا تکلیف تھی بلا وجہ ٹانگ اڑانے کی؟ اور اگر کسی کو ایمانداری کا بخار چڑھ بھی جاتا تو چند دن بعد وہ کسی اور شہر میں بیٹھا ہوتا تھا۔ فیکا اس کا چھوٹا بھائی تھا۔ وہ اس سے 4 قدم آگے تھا لیکن ٹھنڈا کر کے کھانے کا عادی تھا۔ شکار کو اس طریقے سے گھیرتا تھا کہ شکار کو سنبھلنے کا موقع ہی نہیں ملتا تھا۔ 2 سال میں کئی لڑکیوں کی آبرو ریزی ہوئی اور کئی لوگ گاؤں چھوڑ کر چلے گئے، لیکن ان 2 بھائیوں کی صحت پر کیا اثر پڑنے والا تھا؟ چاہے پورا گاؤں ہی اپنے گھر بار چھوڑ کر نکل جاتا، سارے گاؤں کی غیرت جو سوئی ہوئی تھی، جن میں میں بھی شامل تھا۔ اور آج 2 سال بعد باسو کی لاش پیپل پر ٹنگی ہوئی ملی تھی۔ گاؤں والوں کے چہرے سے خوشی کے سوتے پھوٹ رہے تھے، لیکن وہ کھل کر خوشی کا اظہار نہیں کر سکتے تھے۔ اگر ایسا کرتے تو شاید کل اسی جگہ ان کی اپنی لاش ٹنگی نظر آتی، کیونکہ فیکا تو ابھی زندہ تھا۔ اگلے دن لاش واپس آ گئی۔ فیکا امام صاحب کے پاس پہنچا کہ وہ جنازہ پڑھا دیں، اور اس وقت پورے گاؤں نے ایک حیران کن منظر دیکھا جب امام صاحب نے کمال اطمینان سے کہا، میں کسی کافر کا جنازہ نہیں پڑھا سکتا۔ جس کے سامنے کسی کی اونچی آواز نہیں نکلتی تھی، اس کے سامنے کل کا یہ لڑکا اس کے بھائی پر کفر کا فتویٰ لگا کر جنازے سے انکار کر رہا تھا۔ فیکے کا چہرہ غصے سے لال بھبوکا ہو گیا۔ اس نے دانت پیسے اور امام صاحب کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر گرجا۔ کیا کہا؟ دوبارہ بول ذرا۔ میں نے کہا میں کسی کافر کا جنازہ نہیں پڑھا سکتا۔ بہرا ہو گیا ہے تو جا اپنے کان کا علاج کروا۔ امام صاحب نے دوسری بار گرج کر اس کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑتے ہوئے کہا۔ فیکے کا دایاں ہاتھ گھوما اور امام صاحب کے منہ پر پڑا۔ امام صاحب کے قدم ڈگمگا گئے اور باچھوں سے خون بہہ نکلا۔ فیکے نے اسی پر بس نہیں کی بلکہ انہیں روئی کی طرح دھن کے رکھ دیا، اور ہم بے حسی کی تصویر بنے کھڑے رہے۔ ہم میں سے کوئی آگے نہ بڑھا کہ اس کا ہاتھ روک لے، اسے اٹھا کر ڈیرے پر لے جا، دیکھتا ہوں میں یہ کیسے جنازہ نہیں پڑھاتا، اس کا تو باپ بھی جنازہ پڑھائے گا۔ اس نے اپنے ایک گرگے کو اشارہ کیا۔ باسو کا جنازہ ہو گیا۔ جنازہ کسی اور مولوی نے پڑھایا تھا۔ 3 دن گزر چکے تھے۔ چھوٹے شاہ جی کا کوئی پتہ نہ تھا کہ وہ کہاں ہیں اور کس حال میں ہیں۔ سارے گاؤں والے پریشان تھے کیونکہ چھوٹے شاہ جی کو وہ سب اپنے سگے بیٹوں کی طرح ہی سمجھتے تھے۔ چھوٹے شاہ جی کا اصل نام تو عبد الباسط تھا، لیکن سب ان کو ان کے بچپن سے ہی چھوٹے شاہ جی کہا کرتے تھے۔ وہ اسی گاؤں میں پیدا ہوئے تھے اور ایک سید گھرانے سے تعلق رکھتے تھے۔ ان کے والد عالم تھے۔ وہ نہایت شفیق، نیک اور پرہیزگار شخص تھے۔ گاؤں والے آنکھیں بند کر کے ان پر اعتماد کرتے تھے۔ ان کے پاس اپنی ایمانتیں رکھواتے جن میں کبھی خیانت نہیں ہوئی۔ چھوٹے شاہ جی کی والدہ ان کے بچپن میں ہی فوت ہو گئی تھی اور ان کی پرورش ان کے والد کے ہاتھوں ہی ہوئی تھی۔ میں نے اور چھوٹے شاہ جی نے 10 جماعتیں گاؤں کے اسکول میں اکٹھی پڑھی تھیں۔ ہم بچپن سے ہی اچھے دوستوں کی طرح تھے۔ بت کلفی کی کئی حدیں عبور کرنے کے باوجود ان کا ایک احترام تھا جو ہمیشہ میرے دل میں رہا، اور ویسے بھی وہ اتنے سلجھے ہوئے اور شریف النفس تھے کہ کوئی کچھ کہہ بھی دیتا، چاہے غلطی دوسرے کی ہوتی، یہ معذرت کر لیا کرتے تھے۔ میٹرک کے بعد میں ابا جی کے ساتھ کھیت اور جانور سنبھالنے لگا اور ساتھ ساتھ پرائیویٹ پڑھائی بھی جاری رکھی، جبکہ چھوٹے شاہ جی شہر کے ایک بڑے مدرسہ میں داخل ہو گئے۔ باسو کمار ابھی گاؤں میں نیا نیا ہی وارد ہوا تھا کہ چھوٹے شاہ جی کے والد صاحب فوت ہو گئے۔ ان کی وفات کے بعد چھوٹے شاہ جی پکے ہی شہر کے ہو کر رہ گئے تھے۔ میں نے سنا تھا کہ وہ ساتھ ساتھ کالج میں بھی پڑھ رہے ہیں، جس کی انہوں نے بعد میں خود تصدیق کر دی تھی، اور پھر 2.25 سال بعد وہ اچانک گاؤں میں لوٹ آئے۔ ان کی آمد پر گاؤں والوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی، اور پھر گاؤں والوں نے گاؤں کے اس مولوی کو فارغ کر دیا اور اس کی جگہ چھوٹے شاہ جی نے اپنے والد صاحب کی مسند سنبھال لی۔ چھوٹے شاہ جی کو یہاں آئے 2 مہینے ہو چکے تھے۔ وہ اپنے والدی کی طرح شفیق، مہربان اور نیک تھے۔ انہوں نے گریجویٹ کے ساتھ مدرسہ کی تعلیم بھی پوری کر لی تھی اور پھر اس زمین کی طرف لوٹ آئے تھے جہاں انہوں نے پہلی بار آنکھ کھولی تھی، اور آج اس شریف النفس نے ایک بدمعاش کے سامنے سر جھکانے سے انکار کر دیا تھا۔ جہاں سب حیران تھے
वहीं उनकी सलामती की दुआएं भी कर रहे थे। करीनस क्यास था कि फीके ने कहीं उनको मरवा ही ना दिया हो। बासु की लाश ले जाने के बाद पुलिस दोबारा गांव में नजर नहीं आई। लोगों का यही कहना था कि फीके ने पुलिस को तफ्तीश करने से मना कर दिया था। अब हकीकत क्या थी, अल्लाह ही बेहतर जानता था। चौथे दिन शाम के वक्त इकबाल उर्फ बाला मुझे मिला। मैं उस वक्त साइकिल के पीछे डोल लादे साथ वाले गांव में दूध देने जा रहा था। वो मेरे पास आते हुए बोला, गामे, तुझे पता है छोटे शाह जी डेरे से भाग गए हैं। उसकी बात सुनकर मैं उछल पड़ा। तुझे किसने कहा? मैंने हैरत से पूछा। वो तुझे पता है ना, दीमे मुसल्ली से मेरी थोड़ी गलबात है। वो फीके का बंदा है, उसी ने बताया है। पर तू आगे किसी को ना बताना। फीके ने यह बात सबसे छुपा कर रखी है। तुझे भी इसलिए बता रहा हूं क्योंकि तू अपना पक्का यार है। उसने अपनी आवाज को दबाते हुए मुंह मेरे कान के नजदीक करते हुए कहा, देख, बात पक्की है ना? ये ना हो कि फीके ने इमाम साहब को मरवा दिया हो और दीमा तुझसे झूठ बोल रहा हो। मैंने तशवीश का इजहार किया। 16 आने पक्की है। उसकी बात ने मेरे अंदर खुशी की एक लहर दौड़ा दी। वाह बालिया, क्या खबर सुनाई है, दिल करता है कि तेरा मुंह चूम लूं। मैंने खुशी से बेकाबू होते हुए कहा, बस बस, इतना भी खुश न हो कि लोग तेरा मुंह चूमने की आरजू करने लगें। उसकी बात का वाज़ेह मतलब था कि मैं कहीं बात आगे न कर दूं। मैंने आज तक कोई बात आगे की है? मैंने खफगी से मुंह बनाते हुए कहा, जाने मन, इसीलिए तो तुझे बताई है क्योंकि तेरा पेट इतनी बातें 9 महीने से भी ज्यादा बर्दाश्त कर जाता है। और फिर हंसता हुआ वो दूसरी गली में मुड़ गया। उस दिन मैं बहुत खुश था। खुशी ऐसी थी कि छुपाए छुप नहीं रही थी। हालांकि अभी तक इस बात की कोई पक्की तस्दीक नहीं हुई थी, लेकिन फिर भी मुझे यकीन सा हो गया था कि इमाम साहब फीके की कैद से भाग गए हैं। जब मैं दूध देकर वापस लौटा तो धीमी आवाज में सीटी बजाता हुआ घर में दाखिल हुआ। सामने ही अम्मा चूल्हे के सामने बैठी अंगारों पर खुश्क लकड़ियां रखकर फूंकनी से फूंक कर उन्हें भड़काने की कोशिश कर रही थी। बड़ा खुश नजर आ रहा है। अम्मा की आवाज मेरे कानों से टकराई। कुछ नहीं अम्मा, बस एवें ही, कहता हुआ मैं अपने कमरे में घुस गया। रात 2 बजे का वक्त होगा। अब्बा जी ने मुझे जगाया। गमे पुत्र उठ, बड़े जोर का मी आया हुआ है। मैं रात डंगर बाहर ही बांध आया था। जा उन्हें विरांडे में कारा। बेचारे पूरी रात ठंड में खड़े बद्दुआएं ही न देते रहे। अच्छा अब्बा जी, कहकर मैंने गर्म बिस्तर छोड़ा, बरसाती ली और हवेली की तरफ चल दिया। अभी मैं हवेली से कुछ दूर ही था कि मैंने किसी को खेतों की तरफ जाते देखा। उसने चादर की बुक्कल मार रखी थी। हमारे गांव में डेरों पर रफा हजत का कोई इंतजाम नहीं है, इसलिए लोग खेतों का रुख ही करते हैं। अगर मौसम खुशगवार होता तो मैं ऐसा ही समझता, लेकिन इतने खराब मौसम में किसी का इतनी दूर खेतों में आना खिलाफे अकल था। मैं तजस्सुस से मजबूर उसके पीछे चल दिया। मखसूस फासला रखकर मैं उसके पीछे पीछे था। खेत अबूर करके उसने अपना रुख फीके के डेरे की तरफ मोड़ लिया। कुछ देर वो फीके के डेरे के पास खड़ा सुनगुन लेता रहा, फिर वो घूमकर डेरे की पिछली जानी मुड़ गया। मैं उसके पीछे लपका, लेकिन इतनी देर में वो खेत अबूर करके एक गली में दाखिल हो चुका था। मेरे पहुंचते पहुंचते उसका नामो निशान न पैद हो चुका था। पता नहीं वो कौन था, कहां से आया और कहां गायब हो गया। फीके के डेरे के पास वो क्या लेने गया था? इन्हीं सोचों में गलता में हवेली पहुंचा, डंगर खोलकर अंदर बांधे और घर लौट आया। नींद की आगोश में गुम होने से पहले मुख्तलिफ किस्म के कई सवाल मेरे ज़हन में किलबिला रहे थे। अगले दिन वही मामूल के काम निपटाने के बाद मैं चचा गुलाम रसूल के घर चला गया। जीनो घर में झाड़ू दे रही थी और चचा चारपाई पर बैठा हुक्के के कश लगा रहा था। चाचे का हाल अहवाल पूछने के बाद मैं जीनो के पास चला गया। मुझे देखकर वो बोली, गामे, छोटे शाह जी को कुछ पता चला? नहीं, मुझे तो कुछ नहीं पता। तुझे क्या पता है, तू बता। मेरी जबान लड़खड़ाई, लेकिन फिर मैंने इसे काबू कर लिया। वो वही शख्सियत थी जिसके सामने मुझे झूठ बोलना मुश्किल हो जाता था। वो बाला कह रहा था कि छोटे शाह जी फीके के डेरे से भाग गए हैं। उसने इत्मीनान से कहा, क्या, कब और बाले को किसने कहा? मुझे उम्मीद तो थी कि बाले के पेट में बात नहीं रहेगी, लेकिन ये उम्मीद नहीं थी कि वो इसको भी बता देगा। जीनो का पेट इतना हल्का था कि अगले चंद घंटों में पूरे गांव में ये बात फैल जानी थी। उसे दीमे ने बताया है, वही जिसकी पिछले जुमे मैंने टांग तोड़ी थी।
चल मैं पता करता हूँ बात पक्की है या किसी ने एवं ही फैला दी है। इतना कहकर मैं वहां से उठा और सीधा बाले के घर के सामने ब्रेक लगाई। बाला घर में ही था। सलाम दुआ के बाद मैंने उसके लत्ते लेने शुरू कर दिए। मुझे तो बड़ा कह रहा था कि बात पेट में रख, खुद जाकर जीनों को बता दी, अब पूरे गांव को पता चल जाएगा। मैंने गुस्से और खफकी की मिली जुली कैफियत में कहा, तुझे बता दिया उसने? उसने हैरानगी से कहा, नहीं, मुझे तो इल्हाम होता है। सवेरे जागा तो इल्हाम हुआ कि तूने जीनों को बता दिया। मैंने अल्फाज चबाते हुए कहा, चल छोड़ यार, अब बंदा किस बार एतबार करे। उसने मुझसे वादा किया था कि किसी को नहीं बताएगी, और तूने उसके वादे पर एतबार कर लिया। वाह बई वाह, कोई दिमाग के फारिग इंसान। उसने कभी अपने अब्बे की बात भी छुपाई है? उस दिन गांव में ऐलान करती फिरती थी अब्बे की सोते में धोती खुल गई। जिसको अभी तक ये नहीं पता कि क्या बताना है और क्या नहीं, उसे तू जाके सब बताया है। चल पुत्र, अब तू भी तैयार हो जा बासु वाली जगह लटकने के लिए। चल अब तो गलती हो गई, आइंदा मेरी तौबा जो से कोई बात बताई। आइंदा के लिए अगर तू बचा तो फिर सोचेंगे। यार डरा तो नहीं? मैं डरा नहीं रहा, हकीकत बता रहा हूँ। चल अब मुझे इजाजत दे, अब्बे ने आज शहर जाना था। घर में अम्मा अकेली होगी, कोई काम ही पड़ जाता है तो वो कहाँ ढूंढती फिरेगी मुझे। मैंने इजाजत तलब की और घर आ गया। अब्बा जी शहर जा चुके थे। अम्मा चारपाई पर बैठी चावल साफ कर रही थी। मैं घर में दाखिल हुआ तो अम्मा की आवाज कानों से टकराई, गामे पुत्र, तेरा अब्बा कह गया था कि आज वो डंगरों का डॉक्टर आएगा, उस भूरी गां को टीका लगवा लेना। 3 दिन हो गए हैं दूध कम दे रही है। अच्छा अम्मा, कहकर मैं छत पर चढ़ गया। कुछ देर बाद डॉक्टर आया तो मैं उसे लेकर हवेली चला गया। ये रात के गालबन 2:30-3 बजे का वक्त होगा जब किसी ने दरवाजे पर जोरदार दस्तक दी। मेरा कमरा क्योंकि दरवाजे के साथ ही था, इसलिए मैं फौरन उठ गया। उसके साथ ही चाचे गुलाम रसूल की आवाज सुनाई दी, ओ गामे पुत्र। मैं तेजी से बिस्तर छोड़कर दरवाजे की तरफ लपका के चाचे को इतनी रात में कोई मुश्किल ही होगी जो बीमारी के बावजूद खुद ही आ गया। इतनी देर तक अब्बा जी भी जाग चुके थे। मैंने दरवाजा खोला। चाचा फौरन आगे बढ़ा और रोते हुए बोला, पुत्र, वो कमीना जीनों को उठाकर ले गया है। मेरे पैरों तले से जमीन सरक गई। मुझे नहीं पता कि किसी ने मुझे रोका भी है। अब्बा मेरे पीछे लपका, लेकिन मैं अपने होश खो चुका था। मैं अंधाधुंध भाग रहा था। मेरा रुख फीके के डेरे की तरफ था और मुझे इसकी खबर नहीं थी कि मैं क्या कर सकता हूँ। जहन में बस यही था कि वहां जीनो है और आज मुझे गैरतमंद बनना है। जीनो को उस दरिंदे के हाथों बचाना है या खुद मर जाना है। लेकिन इससे पहले कि मैं डेरे पर पहुंचता, मैंने चीख सुनी। आवाज डेरे के अंदर से आई थी और किसी मर्द की मालूम होती थी। मैं सारे अंदेशे बालाए ताक रखकर तेजी से डेरे की तरफ भागा। डेरे में दाखिल होकर मेरी सबसे पहले जिस शख्स पर नजर पड़ी वो फीका था। उसकी कमीज खून में लुथड़ी हुई थी और वो पुश्त के बल जमीन पर पड़ा था। इसी असना में मेरी नजर एक साए पर पड़ी जो दीवार फांदकर डेरे से बाहर जा रहा था। मैं उसके पीछे लपका। इतनी देर में वो दीवार फांद चुका था। मैंने जो ही दीवार फांदी वो मेरे सामने आ गया। उसका चेहरा देखकर मेरी जबान गंग रह गई। वो छोटे शाहजी थे। छोटे शाहजी आप? मेरे मुंह से फंस फंस कर अल्फाज निकले। हाँ मैं। अब जल्दी करो, जीनत को लो और घर जाओ, और किसी को कुछ बताने की जरूरत नहीं। सवेरे मैं खुद सारे गांव वालों के सामने बता दूंगा कि फीके को मैंने मारा है। लेकिन आपने? मैं वो मुश्किल इतना ही कह सका। हाँ गुलाम मोहम्मद, मैंने। तुम सोच रहे होगे कि एक ऐसा शख्स जो दूसरों की गलतियों पर भी खुद माफी मांगा करता था, आज कातिल बना सामने खड़ा है। एक जख्मी सी मुस्कुराहट उनके लबों पर लहराई और फिर मादूम हो गई। वो दोबारा गोया हुए। गुलाम मोहम्मद, तुम्हें पता है बासु को किसने मारा था? नहीं छोटे शाहजी, मैंने जवाब दिया। उसे भी मैंने मारा था। उन्होंने इत्मीनान से कहा। क्या? उसे भी आपने मारा था? हाँ, उसे भी मैंने ही मारा था। लेकिन क्यों मारा था, ये मैं सवेरे गांव वालों के सामने बताऊंगा। इतना कहकर वो रुके नहीं और गांव से बाहर जाने वाले रास्ते की तरफ चल दिए। मैं डेरे में वापस आया। जीनो चारपाई से बंधी हुई थी। मैंने उसे खोला और सहारा देकर घर ले आया।
یہ پہلا موقع تھا کہ گاؤں کی کوئی لڑکی اس ڈیرے سے صحیح سلامت واپس نکلی تھی۔ سب حیران تھے اور یہی سمجھ رہے تھے کہ یہ سب میں نے کیا ہے۔ چاچے غلام رسول کے لبوں سے دعائیں نکل رہی تھی۔ ان کا بس چلتا تو وہ ساری دعائیں قبول کروا کر ہی چھوڑتے۔ زینو بھی پہلے سے کچھ بدلی بدلی لگ رہی تھی، کیونکہ حقیقت حال کا اسے بھی نہیں علم تھا۔ سارے گاؤں والے جان چکے تھے کہ فیکا مر چکا ہے اور یہی سمجھ رہے تھے کہ اسے میں نے مارا ہے، لیکن حقیقت کیا تھی یہ صرف میں جانتا تھا اور وہ جس نے اسے مارا تھا۔ انہیں اس بات کا خدشہ تھا کہ پولیس مجھے لے جائے گی۔ اس بات نے کئی لوگوں کے چہرے پر سوگواری طاری کر رکھی تھی، لیکن جب میں نے انہیں حقیقت حال سے روشناس کروایا تو وہ سب پہلے سے زیادہ حیران نظر آنے لگے۔ صبح کے 8 بجے تھے، پنچایت لگی ہوئی تھی، پولیس موجود تھی۔ یہ انسپیکٹر نیا نیا آیا تھا اور سنا تھا کہ ایماندار بھی ہے۔ سب کو کسی کا انتظار تھا اور آخر وہ آ گیا۔ جو ہی چھوٹے شاہ جی نے پنچایت میں قدم رکھا، ہر چھوٹے بڑے کی نگاہ ان پر جم گئی۔ السلام علیکم۔ چھوٹے شاہ جی نے سلام کیا اور ایک خالی نشست پر بیٹھ گئے۔ سلام کا جواب دینے کے بعد سب سے پہلے انسپیکٹر نے ہی ان سے سوال کیا، مولوی صاحب، کیا آپ نے ہی فیکے اور باسو کو قتل کیا ہے؟ جی، انہوں نے مختصر جواب دیا۔ کیوں؟ بختاور کو جانتے ہو؟ اس نے انسپیکٹر کی طرف دیکھتے ہوئے استفہامیہ کہا۔ میں نے بختاور کی بات تو نہیں کر رہے۔ ہاں وہی۔ یہ دونوں بھائی اسی کے لیے کام کرتے تھے اور مولوی صاحب بھی تبھی موت نہیں مرے، انہیں بھی ان دونوں نے قتل کیا تھا۔ انہوں نے انکشاف کیا اور پنچایت میں موجود گاؤں کے لوگ حیرت زدہ رہ گئے۔ یہ مولوی صاحب کون ہیں؟ انسپیکٹر نے پوچھا۔ وہ ان کے والد صاحب تھے، پنچ نے جواب دیا۔ گاؤں والے شروع سے ہی چھوٹے شاہ جی کے والد کو مولوی صاحب ہی کہا کرتے تھے، جن کی دیکھا دیکھی چھوٹے شاہ جی نے بھی ان کو مولوی صاحب کہنا شروع کر دیا تھا۔ وہ کب فوت ہوئے؟ انسپیکٹر نے پھر پوچھا۔ تقریباً 2 سال ہو گئے ہیں، پنچ نے جواب دیا۔ تمہارے پاس کیا ثبوت ہے کہ یہ بختاور کے بندے ہیں اور انہوں نے ہی تمہارے باپ کو قتل کیا ہے، جبکہ سارے گاؤں والے جانتے ہیں کہ وہ تبھی موت مرے تھے؟ انسپیکٹر نے چھوٹے شاہ جی سے پوچھا۔ چھوٹے شاہ جی کے آنے سے پہلے ہی پنچ انسپیکٹر کو ان کے بارے میں سب کچھ بتا چکے تھے۔ جو میں جانتا ہوں وہ گاؤں والے نہیں جانتے۔ سب سے پہلے مجھے تب شک پڑا جب میں شہر سے لوٹا تھا اور مولوی صاحب کی چارپائی کے سرہانے دائیں پائے کے ساتھ ان کی تسبیح گری دیکھی تھی۔ مولوی صاحب سوتے وقت تسبیح ہمیشہ تکیے کے نیچے رکھ کر سوتے تھے اور آج تک ان کی تسبیح کبھی چارپائی سے نیچے نہیں گری۔ یقینی بات ہے کہ کسی نے ان کے سر کے نیچے سے تکیہ نکالا تو تسبیح نیچے جا گری اور پھر اس تکیے کے ساتھ ان کا منہ بند کر دیا اور دوبارہ اسی طرح تکیہ ان کے سر کے نیچے رکھ دیا۔ دوسری بات یہ کہ سب سے پہلے انہیں دیکھنے والا چاچا اللہ بخش تھا۔ ان کا کہنا ہے کہ مولوی صاحب سر تک چادر اوڑے سو رہے تھے، جبکہ میں نے اپنی 24 سالہ زندگی میں آج تک انہیں سینے سے اوپر چادر لے کر سوتے نہیں دیکھا۔ اور تیسری بات، شاید کسی نے بھی غور نہیں کیا کہ دروازہ اندر سے کھلا تھا، جبکہ کوئی بھی رات کو اپنے گھر کا دروازہ کھول کر نہیں سوتا۔ چھوٹے شاہ جی اتنا کہہ کر چپ ہو گئے۔ گاؤں والے جانتے ہیں کہ تمہارے والد صاحب ان دنوں بیمار تھے اور اس بیماری کی وجہ سے ہی ان کی موت ہوئی، اور باقی سب تو اتفاقات میں آتا ہے، یہ تو کوئی ثبوت نہ ہوا۔ انسپیکٹر نے کہا۔ ڈاکٹر صاحب یہی ہیں، ان سے پوچھ لیں کیا مولوی صاحب اتنے بیمار تھے کہ وفات پا جاتے؟ چلیں، ان سب کو تو اتفاق مان لیا، لیکن یہ تو اتفاق نہیں ہے نا۔ چھوٹے شاہ جی نے ایک موبائل فون نکال کر انسپیکٹر کی طرف بڑھا دیا۔ یہ کیا ہے؟ انسپیکٹر نے پوچھا۔ موبائل فون ہے جی۔ وہ تو مجھے بھی پتا ہے یہ موبائل فون ہے، میں اتنا بھی گھمڑ نہیں ہوں، اس میں کیا ثبوت ہے؟ انسپیکٹر نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ چھوٹے شاہ جی نے موبائل واپس لے کر ایک ویڈیو چلائی اور انسپیکٹر کے سامنے کر دی۔ انسپیکٹر نے ویڈیو دیکھنے کے بعد چھوٹے شاہ جی کی طرف دیکھا اور حیرت سے بولا، یہ ویڈیو تمہیں کہاں سے ملی اور یہ بنائی کس نے ہے؟ ویڈیو کس نے بنائی یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، البتہ مجھے یہ باسو کے ڈیرے سے ملی ہے اور موبائل بھی باسو کا ہی ہے۔ اس ویڈیو میں کیا ہے انسپیکٹر صاحب؟ پنچ نے پوچھا۔ آپ خود ہی دیکھ لیں۔ انسپیکٹر نے موبائل ان کی طرف بڑھا دیا اور پھر وہ ویڈیو بہت سے لوگوں نے دیکھی۔ اس ویڈیو میں باسو کمار مولوی صاحب کے منہ پر تکیہ رکھ کر ان کو مار رہا تھا۔ لیکن باسو کی تمہارے باپ سے کیا دشمنی تھی؟ انسپیکٹر نے سوال کیا۔ باسو کی مولوی صاحب سے کوئی دشمنی نہیں تھی،
اس کی دشمنی پاکستان سے تھی اور میرے والد صاحب کو پاکستان سے محبت تھی، بس یہی عداوت انہیں لے گئی۔ تم بات بہت گھما پھرا کر کرتے ہو، جو بات ہے وہ صاف صاف بتاؤ۔ یہ آج سے 2.5 سال پہلے کی بات ہے۔ اس وقت پاکستان میں فرقہ واریت کا افریط شہروں سے ہو کر سادہ لو دیہاتیوں کو نگلنے کے لیے لپکا۔ میں ان دنوں شہر میں پڑھتا تھا، کبھی کبھی ہی گاؤں کی طرف چکر لگاتا تھا۔ ایک دن لوٹا تو مولوی صاحب کافی پریشان تھے۔ میرے استفسار پر انہوں نے بتایا کہ کچھ لوگ کریا کریا اشتہار بانٹتے پھر رہے ہیں، جن سے فرقہ واریت کو ہوا ملے گی اور گھر گھر فساد پھیلے گا۔ اس سے زیادہ پریشانی کی بات یہ تھی کہ انہیں بھی اس بات پر مجبور کیا جا رہا تھا کہ وہ بھی اس مہم میں شامل ہو جائیں، جبکہ ان کی ساری زندگی سب کو ایک کرتے گزری ہے، اور اس سب کے پیچھے بختاور تھا جو کہ اسلام مخالف ملکوں کا اعلی کار ہے۔ اسی کی شے پر جگہ جگہ کفر کے فتووں کا بازار گرم تھا۔ جب مولوی صاحب نے صاف انکار کر دیا تو انہیں قتل کی دھمکی دی گئی، اور ایک دن وہ ایسے سوئے کہ دوبارہ اٹھ ہی نہ سکے۔ ان کے قتل سے 2 ماہ پہلے باسو اور اس کا بھائی فیقہ اس گاؤں میں وارد ہوئے تھے۔ باسو اور فیقہ نہ بھائی تھے اور نہ ہی مسلمان۔ ہم نے پوری چھان بین کی ہے۔ ان کے نام شرون کمار اور شیوم سنہا ہے۔ یہ دونوں انڈیا کے ٹاپ کلاس کے گنڈے تھے، جنہیں انڈین ایجنسیوں نے ہائر کر کے تخریب کاری کے مقصد سے پاکستان بھیجا تھا، جہاں انہیں بختاور کی معاونت کرنی تھی۔ اور اس سے اچھی تخریب کاری کیا ہوتی کہ مسلمانوں کو آپس میں ہی لڑا دیا جائے۔ شروع میں انہوں نے صرف لوگوں پر اپنی دھاک بٹھائی، اور جب وہ جان گئے کہ اس گاؤں کے لوگ اتنے بزدل ہیں کہ اگر ان کی عزتیں بھی خراب کر دی جائیں تو یہ چوں بھی نہ کریں گے، تب انہوں نے اپنا اصل روپ دکھانا شروع کیا، جس کی وجہ سے گاؤں کے اکثر لوگ شہروں کی طرف بھاگ گئے۔ پھر گاؤں میں ان کی مرضی کا ایک مولوی آیا، وہ وہی کہتا تھا جس کا اسے حکم دیا جاتا تھا۔ شرون اور شیوم نے صرف اس گاؤں پر ہی بس نہیں کیا تھا، بلکہ وہ دوسرے گاؤں پر بھی منہ مارتا تھا اور ان کی پوچھ پناہی بختاور کرتا تھا، جس کی وجہ سے کوئی بھی پولیس والا ان پر ہاتھ ڈالنے سے ڈرتا تھا، اور اگر کسی کو ایمانداری کا بھوت چڑھ بھی جاتا تو اسے اٹھا کر کسی اور شہر میں پھینک دیا جاتا۔ پھر 2 ماہ پہلے میں اس گاؤں میں آیا۔ گاؤں والوں نے جب دوسرے مولوی کو چلتا کیا تو شرون اور شیوم میرے پاس آئے اور وہی بات سامنے رکھی جو 2.5 سال پہلے مولوی صاحب کے سامنے رکھی تھی۔ اگر میں تب انکار کر دیتا تو آج ان دونوں کی جگہ میں اوپر پہنچ چکا ہوتا۔ میں 1.5 مہینے تک راتوں کو جاگ جا کر ڈیرے کی ریکی کرتا رہا کہ کوئی موقع ملے اور میں کچھ کر سکوں، اور آخر ایک دن مجھے موقع مل گیا۔ اس دن شرون یعنی باسو ڈیرے پر اکیلا تھا اور شیوم شہر گیا ہوا تھا۔ میں دیوار پھاند کر ڈیرے میں داخل ہو گیا۔ این اسی وقت شرون رفع حاجت کے لیے ڈیرے کے کمرے سے باہر نکلا اور میں اس کمرے میں گھس گیا۔ وہ 10 منٹ بعد لوٹا۔ اتنی دیر میں کمرے کی اچھی طرح تلاشی لے چکا تھا۔ سرہانے پڑا ایک خنجر بھی میری تحویل میں آ چکا تھا اور اب مجھے شرون کا انتظار تھا۔ جو ہی وہ فراغت کے بعد کمرے میں داخل ہوا، میں نے دروازے کی اوٹ سے نکل کر پہلا وار اس کے سینے پر کیا اور آدھا خنجر اس کے سینے میں ترازو ہو گیا۔ میں نے اسی پر اکتفا نہیں کیا بلکہ پے در پہ 5 مزید وار کیے، اور جب وہ ٹھنڈا ہو گیا تو چارپائی کی نواڑ سے اسے پھندا لگا کر ڈیرے کے اندر ہی پیپل کے درخت سے لٹکا دیا۔ تلاشی کے دوران میں جو چیزیں میرے ہاتھ لگی تھی ان میں ایک یہ موبائل بھی تھا جس میں کسی نے ویڈیو بنائی تھی، شاید اپنے آقا کو اپنا کارنامہ دکھانا چاہتا ہو۔ اسے چاہیے تو یہ تھا کہ موبائل ہی ضائع کر دیتا، لیکن اس نے صرف ویڈیو ڈیلیٹ کرنے پر ہی اکتفا کر لیا۔ مجھے جب موبائل ملا تو میں نے ڈیٹا ریکور کے ذریعے اس کا سارا ڈیٹا ریکور کیا، اور اسی ڈیٹا میں یہ ویڈیو مجھے ملی۔ جس بات کا پہلے مجھے صرف شک تھا اس بات کی تصدیق ہو چکی تھی۔ میں کوئی مجرم نہیں تھا، لیکن جب انسانیت پر ضرب پڑنے لگی تو تسبیح اور مسلح چھوڑ کر شمشیر تھامنی پڑی۔ جب انسان کسی بات کا مصمم ارادہ کر لیتا ہے تو اللہ خود ہی رستے پیدا کرتا جاتا ہے۔ میرے اناڑی پن کی وجہ سے شیوم کو میری کارکردگی کا علم ہو گیا، اور اگلے دن وہ جنازے کے بہانے مجھے اٹھا کر ڈیرے پر لے گیا، جہاں سے میں موقع پا کر فرار ہو گیا۔ 3-4 دن میں نے چکر لگائے کہ کوئی موقع ملے اور میں شیوم کا بھی کچھ کر سکوں۔ اسی دوران گاؤں کے ایک شخص نے میرا پیچھا بھی کیا، لیکن میں نے اس پر ظاہر نہ ہونے دیا کہ میں اس کا پیچھا کرنے سے واقف ہوں، اور جل دینے میں کامیاب ہو گیا۔ چھوٹے شاہ جی کا واضح اشارہ میری طرف تھا۔
اور کل رات وہ چاچے غلام رسول کی بیٹی زینت کو اٹھا لے گیا۔ اس وقت اس کے ڈیرے پر اس کے سوا کوئی نہیں تھا، اور اب اس بات کی گنجائش ہی نہیں بچی تھی کہ اسے اور مہلت دی جائے۔ لہٰذا کل میں نے اس کو بھی اس کے منہ بولے بھائی کے پاس بھیج دیا۔ تم ان کو قانون کے حوالے بھی کر سکتے تھے، قانون کو اپنے ہاتھ میں کیوں لیا؟ جوش و جذبات میں یہ غلطی ہوئی، مجھے قانون ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے تھا، میں نے برا کیا، اب اسے سنبھالنا آپ کا کام ہے۔ ٹھیک ہے۔ یہ 3 موبائل ہیں، ان میں میسیجز اور کالز کے مکمل ریکارڈ موجود ہیں، اور کچھ لوگوں کے قتل کی ویڈیوز بھی، جن میں 3 بڑے علماء اور 2 سیاسی لیڈر بھی شامل ہیں۔ انسپیکٹر ثبوت اور چھوٹے شاہ جی کو لے گیا۔ چند ماہ بعد وہی ہوا جس کا ڈر مجھے تھا۔ بختاور کو باعزت بری کر دیا گیا، اور چھوٹے شاہ جی کو 2 بے قصور لوگوں کو قتل کرنے کے جرم میں سزا سنا دی گئی۔ جس دن ان کو سزا ہوئی، اس کے 1 ہفتہ بعد سننے میں آیا کہ وہ جیل سے فرار ہو گئے ہیں، اور ان کے فرار کے کچھ ہی دن بعد بختاور اپنی حویلی میں مردہ پایا گیا۔ اس کے جسم پر بھی خنجر کے 6 زخم تھے۔ بختاور کو مرے آج 3 سال ہو چکے ہیں، لیکن وہ چھپا رستم آج تک پولیس کو نہیں مل سکا، جس کی شرافت کی سارا گاؤں مثالیں دیا کرتا تھا۔